دو کرم للہ کر دو کرم کر دو للہ کر دو کرم کر دو للہ کر دو کرم صدقہ حسنین کا دو آقا صدقہ حسنین کا دو آقا صدقہ حسنین کا دو ورنہ مر جائیں گے ہم کر دو کرم کر دو للہ کر دو کرم اے میرے سرور دی آپ سا کوئی ہنسی اے میرے سرور دی آپ سا کوئی ہنسی رب کعبہ کی قسم للہ کر دو کرم کر دو للہ کر دو آج سکھ متراں دی بدھیری ہے کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے لولو وچ شوق چنگیری ہے اج نینا لایا کیوں چڑیا مکھ چرد بدر شانی ہے مت چمک دلاٹ نورانی ہے کالی زلفن اک مستانی ہے مخمور اکیگن مد بھریا ہے میرے سرور دے آپ سا کوئی غزے اے میرے سرور دے اے سورت نو میں جانا کا جانا کا کہ جانے جہانا کھا سچ آقا تے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانا سب بڑیا سبحان اللہ ماں جبالا کا ماں حسن کا ماں قبالا کا کتے میرے علی کتے تیری سنا مشتاق کیاں کتے جا اڑیا اے میرے سرور دی آپ سا کوئی ہنسی اے میرے سرور دی اے میرے سرور دی اے میرے سرور دی آپ سا کوئی ہنسی نہیں رب کعبہ کی قسم دونوں عالم میں نہیں رب کعبہ کی قسم حسن تیرا سنا دیکھا نہ سنا کہتے گئے اگلے زمانے والے اے میرے سرور دی آپ سا کوئی ہنسی اے میرے سرور دی آپ سا کوئی ہنسی رخ مصطفیٰ کیسا تھا آئیے سنتے ہیں حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک مرتبہ چاندنی رات میں دیکھا میں ایک مرتبہ چاند کی طرف دیکھتا اور ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھتا تو مجھے آپ کا چہرہ
چاند سے بھی زیادہ خوبصورت نظر آتا تھا. اے میرے سرور دی، اے میرے سرور دی، اے میرے سرور دی، آپ سا کوئی بسی دونوں عالم میں نہیں. رب کعبہ کی قسم. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے چہرہ انور کے بارے میں یہ کہا، میں نے جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور کو بغور دیکھا تو میں نے پہچان لیا کہ آپ کا چہرہ کسی جھوٹے آدمی کا چہرہ نہیں ہے. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا. اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. اے میرے سرور دی، اے میرے سرور دی، آپ سا کوئی بسی. اے میرے سرور دی، سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے. اللہ رے تیرے جس میں منور کی تابشیں، اے جانے جا میں جانے تجلا کہوں تجھے. سے ہے پری حیران ہوں میرے شاہ میں، کیا کیا کہوں تجھے. اے میرے سرور دی، آپ سا کوئی بسی. اے میرے سرور دی، آپ سا کوئی بسی نہیں. رب کعبہ کی قسم، دونوں عالم میں نہیں. رب کعبہ کی قسم. گودی چلک گودی چلک سرکار نو سونے بیٹھن من ٹھار نو، آنکھیں غلیماں سادیا. اے میرے سرور دی، اے میرے سرور دی، آپ سا کوئی ہنسی. اے میرے سرور دی، رب کعبہ کی قسم. للہ کر دو کرم، کر دو للہ اب کر دو کرم. اس نے یوسف پہ کٹی بسم میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردانِ عرب. اتنی خوبصورت بات کی اعلیٰ حضرت نے نا، اس نے یوسف پہ کٹی کہاں مصر میں، کیا انگشت انگلی کن کی، عورتوں کی، اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پر مردان عرب. کتنا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے کتنا خوبصورت یہ شعر لکھا ہے سرکار صلی اللہ تعالی وسلم کے حسن و جمال کو بیان کیا. یوسف علیہ السلام کے بھی کمال حسن و جمال کو بھی یہاں بیان کیا جا رہا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا ایک طرف حسن ہے، پھر حسن یوسف پہ کٹی کہاں مصر میں، حسن یوسف مصر، انگشت یعنی انگلیاں عورتوں کی حسن یوسف کو دیکھ کر.
ٹھیک ہے, بڑا مشہور واقعہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو, حسن کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ دی. تو یہ اس نے یوسف کے کمال تھا کہ ان کو انگلیاں کاٹی اور تکلیف کا بھی پتہ نہ چلا. مگر میرے مصطفیٰ کی تو شہانی کیا ہے, میرے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جلووں کی شان کیا ہے. مگر یہاں تو میرے آقا کے جلوے کا ذکر نہیں ہے, آپ کے نام کا ذکر ہے کہ سر کٹاتے ہیں. وہاں انگلیاں کٹی ہیں یا سر کٹتے ہیں؟ وہاں حسن پر انگلیاں کٹی تھی یا نام پر سر کٹ رہے ہیں؟ اور وہاں عورتوں کی انگلیاں کٹی تھی, یہاں کہتے ہیں کہ تیرے نام پر مردان عرب. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں اگوشت سنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. اے میرے سرور دی آپ سا کوئی کیا اچھا ہو کہ یہ جتنے بھی سننے والے سارے مل کر گئے نا, اے میرے سب کے کہنے والا شیر ہے بھائی. ہاں جھوم کر بولو, اے میرے سرور کیا بات ہے, میرے سرور ناظرین, میرے سرور دی للہ کر دو کرم, کر دو للہ کر دو کرم. حشر کے روز تلے نا ترازو پہ عمل, حشر کے روز تلے حشر کے روز تلے نا ترازو پہ عمل, آپ رکھ لینا وہاں مجھ کمینے کا بھرم, آپ رکھ لینا وہاں مجھ کمینے کا بھرم. حشر کے روز تلے نا ترازو پہ عمل, حشر کے روز تلے نا ترازو پہ عمل, آپ رکھ لینا خبرم. للہ کر دو کرم, للہ اب کر دو کرم, کر دو للہ کر دو کرم, للہ اب کر دو کرم.